السلام علیکم ناظرین، ٹنڈو مستی تھانے جی حد گوٹ حاجی خدا بخش ہوجن جے رھواسين رب رنو ہوجن محمد اویس ہوجن ممتاز علی مسمات علیمہ خاتون خورشید بیگم نگار خاتون بین پریس کلب آڈو احتجاج کندے چھو تو پنج ڈی اگ علاقے کے باسر جوابدارن الہی بخش ہوجن ساول ہوجن خادم حسین لائق ہوجن بین پانی کے وارے تا ڈمر جی ان کی چالیس سالہ شان علی پٹ غلام ہوجن کے کوہڑن جا وار کرے بے دردی سے قتل کر چڈی ہے جن کی ایف آئی آر داخل ہوجن باوجود پولیس جوابدارن کے گرفتار کرنے بجائے جوابدارن کا گری رشوت وٹھی ساڑن بٹ بنل ہے جن کرے جوابدار الٹو اساں کے کیس تا ہاتھ کھن لائے موتمار دھمکیوں ڈن پیا ان بدھا دیس جو ٹنڈو مستی باسر پولیس عملدار گل محمد ہوجن پولیس جوابدارن کی رشوت عوض ونگار بنل ہے جن کرے خوف والی زندگی گزارن تے مجبور آئیں ان آئی جی سندھ ڈی آئی جی سکھر ایس ایس پی خیرپور سمیت بین وسوارن کا مطالبہ کیا تو معاملے جو نوٹس وٹھی اساں کے انصاف ہے تحفظ فراہم کیا ونے اج ایس پی صاحب آیو دھنو ختم کرائیں جے دھنو ختم کرے ماں تاں انصاف قدم چوتھو پنجو ڈی گزریو تے کوئی انول تے ایکشن نہ کھئی ہویو اساں یہ احتجاج کر رہے ہوں تو اساں نہ کو وسوارو نہ کو ایم پی اے نہ ایم این اے تے کورر سبری کردا گرفتار پولیس جوابدار کے بجائے چڑھو گرفتار اج یہ گرفتار نہ کر چار پنج ڈی گزری کوئی بھی ایکشن ان کے نہ کو وتو ہو ایکشن کیمرامین حسن رضا سان گڈ سلیم رضا شیخ اردو سندھی ٹی وی خیرپور فار مور ویڈیوز آڈیوز اینڈ پرنٹ مٹیریل وزٹ اور یوٹیوب چینل اینڈ کلک دا بیل آئیکن یو کین آلسو وزٹ اور فیس بک اکاؤنٹ فرام یور اون پرسنل فیس بک اکاؤنٹ سو وزٹ ناؤ اور چینل اردو سندھی نیٹ ورک